इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुमिन की पूरी जिंदगी ही रोज़ा। ये वाकई एक बहुत बड़ा यूनिवर्सल ट्रुथ है कि दुनिया में अल्लाह ने जिन बातों से रोका हुआ है वही काम जन्नत में इनाम के तौर पे आपको मिलने वाले हैं। वो रोका इसीलिए है कि थोड़ी देर सब्र कर लो, तुम्हारी फितरत में इन सारी चीज़ों की मोहब्बत मैंने डाल दी। इसको पूरा करने का मौका ये दुनिया नहीं, वो आखिरत है। इसीलिए दुनिया में अपनी फितरत के खिलाफ चलो, थोड़ी देर सब्र कर लो, रोज़ा खुल जाएगा। ये दुनिया में भी हमने एक बड़ा रोज़ा रखा हुआ है जिसमें हमने हराम से बचना है, और उसकी इफ्तारी कब होगी? जन्नत में। जिस तरह रोज़े में हम खा पी नहीं सकते मगर बाद में खाते पीते हैं, क्यों? क्योंकि जो आजमाइश थी वो अल्लाह ने ख़त्म कर दी। इसलिए दुनिया में अल्लाह ने जिन चीज़ों से रोका हुआ है ये सारी चीज़ें हलाल हो जाएंगी, लेकिन ये हिलाल उसी के लिए फिर होंगी जिसने रोज़ा रखा हुआ था, उसी का फिर अफ्तार होगा। इसीलिए दुनिया रब चाही और आखिरत मन चाही, वरना फिर आखिरत रब की मर्जी की होगी नाफरमानों के लिए, यानी अल्लाह के वादे के मुताबिक कि फिर मैं अजाब दूंगा। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह आल इमरान आयत नंबर 14, जीनतदार बना दी गई है लोगों के लिए मोहब्बत रुग्बतों की औरतों से और बेटों से और डेढ़ जमा किए हुए सोने से और चांदी से और घोड़ों से जो निशान लगे हुए हैं आज के दौर में ब्रांडेड कारें, और मवेशियों से और खेती से। ये है समान दुनिया की जिंदगी के, और अल्लाह के पास है बहुत अच्छा ठिकाना। लेकिन ये मोहब्बत अल्लाह की हदूद को क्रॉस ना कर जाए, लिमिटेड रहे। और जन्नत में ज़िंदगी भी अनलिमिटेड है और नेमतें भी अनलिमिटेड। यहाँ तो पाबंदी है आपके ऊपर चीज़ों की, ये अल्लाह ने इसीलिए रखी कि आपको जन्नत की कदर ही तब आनी थी जब आपके दिल में इन चीज़ों की तरफ रुग़बत पाई जाती हो। अगर आपको प्यास ही ना लगे तो ठंडे पानी की रुग़बत क्या होगी? प्यास के बाद ही कदर आएगी ना। कुरान में है कि जन्नत में हर वो चीज़ है जो तुम चाहोगे। सही मुस्लिम और बुखारी में हदीस है, जन्नत में मैंने अपने बंदों के लिए वो नेमतें तैयार कर रखी हैं जो ना किसी आंख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी, ना ही किसी दिल पे खटका गुजरा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह सजदा की ये आयत तिलावत की, मैंने अपने बंदों के लिए उनकी आंखों की ठंडक के लिए नेमतें जन्नत में छुपा कर रखी हैं। इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? नंबर 1, मुझे मौत ना आए। नंबर 2, मुझे तकलीफ ना आए। नंबर 3, मैं बुरा ना हूँ, हमेशा जवान रहूँ। अगर ये तीनों दुनिया में ही मिल जाएं तो अल्लाह की तरफ फिर रुजू किसने करना है? फिर तो खुदा की ज़रूरत ही नहीं। और खुदा की ये खूबियाँ हैं कि इसको मौत नहीं आती, उस पर कभी ज़वाल नहीं आता, इसलिए खुदा किसी का मुहताज नहीं। हमें अल्लाह की ज़रूरत है मगर अल्लाह को हमारी ज़रूरत नहीं, वो तो गनी है। और यही तीनों ख्वाहिशें सिर्फ जन्नत में ही पूरी हो सकती हैं। सही मुस्लिम में हदीस है, ऐलान होगा, जन्नतियों तुम्हें मुबारक, आज के बाद तुम कभी मरोगे नहीं, हमेशा जिंदा रहोगे। और बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि मौत को मेंढे की शक्ल में मैदान हशर में लाकर ज़िबा कर दिया जाएगा, तो इस पर जन्नती खुश होंगे कि अब मौत नहीं आनी, और दोज़खी गमगीन होंगे, काश हमें मौत आ जाती। एक और खुशखबरी सही मुस्लिम में है कि आज के बाद कभी बूढ़े नहीं होगे, हमेशा जवान रहोगे। तीसरी खुशखबरी मिलेगी, आज के बाद कभी तुम बीमार नहीं पड़ोगे, हमेशा तंदुरुस्त रहोगे। 30 साल हर जन्नती की उम्र होगी और 30 ही रहेगी। और चौथी खुशखबरी, आज के बाद अल्लाह तुमसे नाराज नहीं होगा, हमेशा ही राजी रहेगा। यानी जन्नत में जो मर्जी करो, नाराजगी अल्लाह की हो ही नहीं सकती, क्योंकि यहाँ शराब हराम है, वहाँ जायज़। जन्नत में नमाज नहीं है, इसके लिए रोज़ा दुनिया में भी रखना पड़ेगा, हराम से खुद को रोकने का। सही मुस्लिम में हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने जन्नत को नागवार चीज़ों से ढांप रखा है और दोज़ख को खुशनुमा चीज़ों से ढांप रखा है। इसकी एक्सप्लेनेशन में अबू दाऊद, सुनन निसाई, सुनन इब्ने माजा में हदीस है, अल्लाह ताला ने जब जन्नत को पैदा फरमाया तो जिब्रील से कहा कि जन्नत देख कर आओ। वो आए और कहा, या अल्लाह क्या बात है, मुझे नहीं लगता कोई बंदा सरतन की बाजी ना लगा दे जन्नत में पहुंचने के लिए। मुझे लगता है ये सारे लोग ही जन्नत में पहुंच जाएंगे क्योंकि जगह ही बहुत ज़बरदस्त है। अल्लाह ने फरमाया, अच्छा। फिर अल्लाह ने जन्नत को नागवार चीज़ों से ढांप दिया। दुनिया में नमाजों की मुशक्क़त, बीवी बच्चों माँ बाप के साथ उसने सलूक की मुशक्क़त, हिलालो हराम के फ़र्क की मुशक्क़त, रोज़ों की मुशक्क़त, शरई पाबंदियाँ। अल्लाह ने फरमाया, अब जाकर ज़रा जिब्रील देखो। वापस आए, फरमाया, अल्लाह तेरी इज़्ज़त की कसम, मुझे नहीं लगता कोई बंदा जन्नत में पहुंचने में कामयाब भी होगा, यानी इतनी हर्डल्स। अल्लाह ने फरमाया, अच्छा आप दोज़ख को देखो। दोज़ख देख कर आए और फरमाए, अल्लाह तेरी ज़ात की कसम, कोई बंदा भूल कर भी कोशिश नहीं करेगा कि कोई ऐसा काम करे कि इधर आए, ये तो बड़ा अजाब है। फिर अल्लाह ताला ने दोज़ख को
ڈانپ دیا دنیا کی خوشنما چیزوں سے اور فرمایا جبریل اب دیکھ کر آئے اور کہا یا اللہ مجھے نہیں لگتا کوئی بندہ دوزخ سے بچ پائے گا کیونکہ ہر راستہ ہی دوزخ کی طرف لے کے جانے والا ہے کیونکہ برائی میں کشش ہوتی ہے اس لیے۔ پھر اسی طرح صحیح مسلم میں حدیث ہے دنیا میں جس نے عیاشی کی زندگی گزاری ہوگی تو قیامت والے دن اللہ اس کو بلوائے گا اور کہے گا فرشتوں ذرا اسے ایک پھیرا تو لگواؤ دوزخ کا۔ تو جب وہ آئے گا تو اللہ پوچھے گا کیا تم نے دنیا میں کوئی خیر دیکھی؟ تو وہ کہے گا اللہ تیری عزت کی قسم میں نے تو دنیا میں کوئی خیر کا ایک دن بھی نہیں گزارا، یعنی ایک پھیرے میں ہی ساری عیاشی بھول جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ الفرقان آیت نمبر 12، 13، 14۔ ترجمہ: جب وہ دیکھے گی ان کو دور کی جگہ سے تو سنیں گے اس کا جوش غضب اور چیخنے چلانے کو یعنی دوزخ، اور جب ڈالے جائیں گے اس کی تنگ جگہ میں زنجیروں میں جکڑ کر پکاریں گے وہاں موت کو، نہ پکارو آج تم موت کو، ایک ہی موت کو، اور پکارو بہت سی موتوں کو۔ اور ہم کیا کہتے ہیں تب کی تب دیکھی جائے گی، 4 دن کی تو زندگی ہے۔ بخاری مسلم میں ہے کہ آخرت کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک مفلس بندے کو بلوائے گا جس نے دنیا میں حلال و حرام کی تمیز کر کے ڈر ڈر کے زندگی گزاری ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائیں گے اس کا حساب کتاب بعد میں کرتے ہیں، اسے جنت کا ایک پھیرا لگواؤ نا۔ جب وہ آئے گا تو اللہ پوچھے گا جنت میں کوئی مشکل؟ وہ کہے گا اللہ کوئی مشکل نہیں، یعنی جب اینڈ ریزلٹ ملتا ہے تو بندہ تکلیف بھول جاتا ہے، مگر یہ اسی کے لیے ہوگا جس نے دنیا میں پھر صبر کا روزہ رکھا ہوگا، حلال و حرام کی تمیز کی ہوگی۔ اسی لیے مسلم شریف کی حدیث ہے دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ قید خانے میں تو عیاشی نہیں ہوتی، اللہ کی مرضی ہوتی ہے۔ اللہ نے جنت میں ہر وہ چیز رکھ دی جس سے دنیا میں روکا، اور انسان کی فطرت میں اس چیز کی محبت بھی ڈال دی آزمائش کے طور پہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ الزخرف آیت نمبر 33، 34، 35۔ اور اگر نہ ہوتا یہ خیال کہ ہو جائیں گے سب انسان ایک ہی جماعت تو ہم بنا دیتے ان کے لیے جو کفر کرتے ہیں رحمان کے ساتھ ان کے گڑھوں کی چھتیں چاندی کی اور سیڑھیاں بھی جن پر وہ چڑھتے ہیں، اور ان کے گڑھوں کے دروازے بھی اور تخت بھی جن پر وہ تکیہ لگاتے ہیں، اور سونے کے بھی، اور نہیں ہے سب کچھ یہ مگر صرف تھوڑا سا سامان دنیا کی زندگی کا، اور آخرت تیرے رب کے نزدیک متقیوں کے لیے ہے۔ یعنی دنیا میں نیک آدمی امیر بھی ہو سکتا ہے غریب بھی، مگر آخرت میں ایسا نہیں، اس لیے دنیا رب چاہی اور آخرت من چاہی۔ دنیا میں کیا ہوتا ہے آپ جتنی مرضی محنت کر لیں کسی بھی بڑے عہدے پہ پہنچ جائیں تو کیا ہوتا ہے وہ عہدہ ختم ہو جاتا ہے یا آپ، مگر آخرت آپ کے اختیار میں ہے، اسی لیے اپنا آپ اللہ کے حوالے کر دیں، دنیا میں اللہ کے لیے محنت کریں، 100% کامیابی ہے، کوئی ناکامی نہیں۔ قرآن میں ہے کہ اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں فرمائے گا، مؤمنین کے ساتھ جو اس نے وعدے کیے ہیں وہ سارے پورے کرے گا۔ اللہ تعالیٰ پیغمبروں اور ان کے ماننے والوں کو رسوا نہیں ہونے دے گا۔ دنیا میں کوئی لاوارث لاش پڑی ہو، کوئی دفنانے والا نہ ہو، اگر بندے نے اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزاری ہے تو وہ جنت میں پہنچ چکا۔ اور دنیا میں کسی کے لیے مہنگا ترین مقبرہ بھی بنا دیا جائے، اس میں ایئر کنڈیشنر بھی لگوا دیے جائیں، مگر جو عذاب اس پہ آ رہا ہے آپ کو نظر نہیں آ رہا وہ کوئی ٹال نہیں سکتا۔ دنیا میں کیا ہوتا ہے اگر آپ امتحان میں فیل ہو جائیں تو کلیئر کر لیتے ہیں سپلی، یعنی سیکنڈ چانس مل جاتا ہے اور آپ پاس ہو جاتے ہیں، مگر آخرت میں نو سیکنڈ چانس۔ اسی لیے کہا گیا ہے قیامت کا دن یوم التغابن، جیت اور ہار کے فیصلے کا دن، اسی لیے بی سیریس، اس کو اپنے دماغ پہ سوار کرنے کی ضرورت ہے، ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم۔ قیامت کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہے تو اس کے مقابلے میں دنیا کی 60 سالہ زندگی یہ کوئی 3.5 منٹ کی زندگی بنتی ہے، اور آخرت کے مقابلے میں 10 سیکنڈ۔ صحیح مسلم میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آخرت اور دنیا کی مثال اس طرح ہے کہ ایک شخص سمندر میں انگلی ڈبوئے، اس کے ساتھ جو پانی لگے وہ دنیا کی زندگی ہے اور آخرت انفینٹ لائف۔ اور یہ باتیں 60 سال والوں کو زیادہ سمجھ آئیں گی کیونکہ ان کی زندگی کا لمبا عرصہ گزر چکا ہے۔ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو 60 سال کی عمر دے دی اس پر حجت تمام کر دی، اس کا اب کوئی ایکسکیوز باقی نہیں، تھوڑی عمر تھی چیزیں سمجھنے کے لیے۔ صحیح مسلم اور بخاری میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابن آدم کے پاس سونے کی 2 وادیاں ہوں تو وہ خواہش کرے گا کہ تیسری بھی ہو، اس کا پیٹ صرف قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے۔ پھر صحیح مسلم اور بخاری میں ہے آپ نے تلاوت کی الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اور فرمایا
حتی زرتم المقابر۔ پھر آپ نے فرمایا انسان کہتا ہے میرا مال میرا مال میرا مال، تیرا مال تو وہ ہے جو تم نے کھا پی لیا یا پہن کر بوسیدہ کر دیا یا اللہ کی راہ میں خرچ کر کے آخرت کے لیے محفوظ کر لیا، باقی تو تیرے ورثاء کا مال ہے جو آخرت کے لیے محفوظ کر لیا، وہ اللہ نے 700 گنا یا اس سے بھی زیادہ کر کے تجھے واپس لوٹانا ہی ہے۔ ایک اور حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کے 3 دوست ہیں، 2 دوست قبر تک جاتے ہیں، ایک ہی قبر کے اندر جاتا ہے، 2 واپس آ جاتے ہیں یعنی مال اور اولاد، اور ایک ہی اندر جاتا ہے اور وہ ہے انسان کے اعمال۔ بخاری و مسلم میں حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ محمد کو اور آل محمد کو بس اتنا ہی دنیا دینا کہ ان کی روح اور جسم کا رشتہ برقرار رہے، تو رسول اللہ کا فقر اختیاری تھا۔ بخاری و مسلم میں ہے کہ حضرت عمر حضور کو ملنے گئے، آپ کے جسم پہ چٹائی کے نشانات تھے، رونا شروع کر دیا کہ کیسر و کسریٰ دنیا کے مزے لوٹ رہے ہیں، آپ اللہ کے پیغمبر ہو کے اس فقر کی زندگی میں فرمایا لگتا ہے اے عمر تجھ پہ دنیا کی حقیقت ابھی کھلی نہیں، کیا تم نہیں چاہتے کہ کیسر و کسریٰ دنیا کے مزے لوٹیں اور ہم آخرت کی سعادت؟ یہ ٹریننگ آپ نے صحابہ کرام کی تھی، ان کی پوری زندگی روزہ تھی، حرام سے بچتے تھے وہ لوگ، اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی ان کی سنت پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برباد ہوا وہ شخص جس کا آج کل سے بہتر نہیں، اس لیے روز اپنی زندگی میں ایک نیو ویلیو ایڈ کریں، اپنے سفر کو طاقت بخشیں، پاور اپ یور وائج۔